جی تو السلام علیکم دوستو، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں اگر آپ میری ویڈیو سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ بلیوں کو گھر میں پالنا کیسا ہے۔ تو بلیوں کو گھر میں پالنے سے کوئی نقصان نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ البتہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو ان سے ہیں، ہمارے نبی جو ہیں وہ بھی جو ہے وضو کر لیتے تھے بلی کے جھوٹے پانی سے، ٹھیک ہے۔ تو کیونکہ بلی جو آتی تھی ان کے پاس تو وہ پانی کو کھلا چھوڑ دیتے تھے، یعنی کہ برتن کو اوندا کر دیتے تھے، ٹھیک ہے، تاکہ بلی پی لے پانی، ٹھیک ہے۔ تو اس سے یہ واضح ہے کہ بلیوں سے کتنی محبت ہونی چاہیے۔ اب ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ جو ہے بلیوں کو یعنی کہ پال سکتے ہیں، بس شارٹ کرتے ہیں بات کو، آپ پال سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان کا پورا خیال رکھیں، ٹھیک ہے۔ تو حرام نہیں ہے، البتہ جو ہے آپ کو جیسے کہ پتہ کہ یہ ایک شکاری جانور ہے، اس کو ایک تو آپ قید نہیں کریں، ٹھیک ہے، جیسے کہ میں تو نہیں کرتا، کیونکہ بلیوں کو کیا قید کرنا ہے یار، بس انہیں کھلا چھوڑ دیں، ٹھیک ہے۔ اور ان کی خوراک وغیرہ کا دھیان رکھیں، یعنی کہ کچا گوشت وغیرہ مت دیں ایسا۔ بس یہ کہ بھائی جی اگر آپ نے بلیوں کو پالا ہے تو ان کو ایک تو نہیں بھی پالا تو بھی بلیوں کو مارنا جو ان سے ہے نا وہ گناہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ان کو مارنا نہیں چاہیے۔ روایت میں ہے کہ ان کو کسی روئی کے گولے سے جو ان سے ہے نا اگر یہ آپ کے آ بھی گئی ہیں تو ان کو وہ جو ہے یعنی کہ ٹچ کر سکتا ہے لیکن مار نہیں سکتے، اور پاؤں تو بالکل ہی نہیں لگائیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی پیار سے رکھیں، پیار کا جانور ہے بھائی۔ اب دیکھیں ہم تو جیسے کہ اس کو کھانا وغیرہ دودھ وغیرہ سب کچھ دیتے ہیں، ہاں کوسٹلی جانور ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ دیکھیں روز کا دودھ اور آپ ان کا کھانا لگائیں تو کہیں پر بھی آپ کے 1000 روپیز نہیں گئے، ٹھیک ہے، لیکن کیا کہ ایسے میں حساب نہیں کرنا آپ نے، تو کیونکہ جب شوق ہے تو پھر شوق کا تو کوئی مول نہیں ہے، جانور ہے، خدمت خلق ہے، سب کو ہم سب کو کرنی چاہیے۔ تو البتہ یہ ہے کہ ان کا خیال رکھا کریں۔ اور ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے بھائیوں اگر نہیں کیا تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کو مزید ویڈیوز مل سکیں پیٹس سے ریلیٹڈ، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اب ہم نے ایک چھوٹا سا پولٹری کا بھی سسٹم سٹارٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، کیٹس ہیں، پولٹری ہے، ٹھیک ہے، آپ کو ان کی ساتھ ساتھ ویڈیوز ملتی رہیں، آگے انشاءاللہ سیٹ اپ کو مزید بڑا کیا جائے گا اور آپ کے لیے کئی ادر سرپرائزز بھی ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے لیے بھائیوں دعا گو رہیے، ٹھیک ہے، اور یوں ہی ہمیں سپورٹ کرتے رہیے، ماشاءاللہ سے آپ کو پتہ چل جائے گا آگے کیا ہوتا ہے۔